दोस्तों वेलकम टू माय चैनल थाईला टू सक्सेस लाइफ ट्रिक्स। दोस्तों आज की वीडियो एक और फिगर के साथ है, वो भी क्रोज का फिगर है। बहुत खूबसूरत तरीके से आ रहा है। कल जो मैंने बताया था सेम उसी तरह है। अब इन दोनों में से डिसाइड करेंगे इंशाल्लाह कौन सा फिगर ज़्यादा बेस्ट तरीके से लॉजिक से आ रहा है, और इन दोनों में से कोई एक लगेगा इंशाल्लाह ताला, और गेम क्लोज हो जाएगी इंशाल्लाह। बिल्कुल क्लोज होगी इस दफ़ा इंशाल्लाह ताला। जो पिछली दफ़ा मिस्टेक हो गई है वो इस कोशिश करेंगे कि इस दफ़ा ना हो। पिछली दफ़ा जो मिस्टेक हुई है वो मैं आपको थोड़ी सी एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया था कि ये 21 का मेरा व्लॉग है, 21/6 का। तो मैंने अर्ज़ किया था कि ये फ्रंट पेयर बनेंगे, 5 ब्रेक होगा फ्रंट पेयर में, ठीक है जी। ये बनाए थे, लेकिन मिस्टेक यहाँ पे हुई। ये मिडल और टोटल के साथ जो एडजस्टमेंट थी ना, ये गलत हो गई। ये पेयर वही लगे जो बनाए थे, उसी तरह लगे। तो इसकी ये शार्ट ये थी इसकी कि यहाँ पे उसने 055 नंबर खेला था, तो ये 055 उसने यहाँ पे डिस्प्ले किया ना जब, तो फिर इसी ज़ीरो को यहाँ पे फ्रंट पे 0, फ्रंट पे 5, तो फ्रंट पे 5 रख के ये एक 055 इसको डिस्प्ले करना था। उसको सपोर्टिंग यहाँ से थी कि ये 6 का पेयर खेला फ्रंट के ऊपर। ये पहली तरीके में नंबरों की बात कर रहा हूँ। तो 1 2 छोड़ कर फिर 6 का खेला, 1 2 छोड़ के फिर उसने 4 का पेयर खेला, 1 2 छोड़ के फिर उसने 4 का पेयर खेला, ठीक है सर। उसके नीचे क्या किया, फिर उसने पहली तरीका नंबर लिया, 2 का पेयर खेला, 1 2 छोड़ के 2 का पेयर खेला, 1 2 छोड़ के एक 5 का पेयर खेला, तो 1 2 छोड़ के 5 का पेयर खेलना था उसने। एक तो ये शार्ट थी, तो मैंने 9 6 का 5 का ही पेयर यहाँ पे खेला, इसको उसी तरीके से पकड़ा। एक यहाँ पे एक और शार्ट थी, यहाँ से आ रही थी वो। जब ये 6 क्लोज में खेला तो ये फ्रंट का पेयर टोटल से 6 बनाया। ये 2 खेला क्लोज में, तो फ्रंट का पेयर और टोटल से भी 2 बनाया। जब यहाँ पे जो फिगर खेले वो फ्रंट का पेयर और टोटल से भी बने, तो 2 था यहाँ क्लोज में मैंने रखा, और यहाँ पे 5 का पेयर और 7 से 2 बनाया। तो सेम चीज़ ही उसने की है, बस मिस्टेक हुई है टोटल में और एडजस्टमेंट में। ये देखें उसने क्या किया, वही 055 को ये 055 भी उसने क्लियर किया, 6 को 6, 4 को 4, फिर उसके नीचे 2 को 2 और 5 को 5 भी क्लियर किया। और यहाँ वाली जो शार्ट थी, ये वाली शार्ट आ रही थी यहाँ पर, फ्रंट का पेयर टोटल 6 और 6 क्लोज में, फ्रंट का पेयर टोटल 2 2 क्लोज में, फ्रंट का पेयर टोटल 3 और 3 क्लोज में। तो सेम चीज़ वही मैंने यहाँ पे डिस्प्ले की थी, ये वाली। लेकिन एक्चुअली गलती एक तो फिगर को एडजस्ट करने में होगी और एक टोटल में हो गई। एनी हो, आज की वीडियो की तरफ आता हूँ। सर जी ये उसने ये 4 खेले हैं फिगर, ये 1 खेला है, 9 खेला है, फिर ये 9 खेला है, और ये 0 खेला है, 1990, ठीक है सर जी। यही 1990 उसने यहाँ पे भी खेला, ये 1990। इसी को यहाँ पे बन रहा है, ये 1, ये 9 और ये 9 और ये 0 ला के, तो 2 यहाँ पे आ जाए, ठीक है सर। ये 1990, ये 1990, ये 199, ये 0 हो जाए तो 2 लग जाए, तो फिर ये इसकी टेबल शार्ट बन जाएगी 7 5 से 2, 7 5 से फिर 2, 5 0 से 5 और 3 2 से एक 5 बन जाए। तो इसकी दूसरी जो खूबसूरत शार्ट है सर, वो ये है कि जहाँ पे उसने एक पेयर बनाया है 6 और 5 का, तो एक कम करके 5 बनाया। फिर उसने सेकंड पेयर बनाया 2 के साथ 1 का, 2 में एक कम करके 1 बनाया। फिर उसने एक 8 बनाया, तो इसके साथ उसने 7 का पेयर बनाया, 8 7 का, तो एक कम करके। अब यहाँ पे 1 बना हुआ है, तो 1 से कम करके अगर पेयर बनाता है तो 0 बनता है यहाँ पे, यानी 6 5 का पेयर, 2 1 का पेयर, 8 7 का पेयर और 1 0 का पेयर, ठीक है सर। ये 6 के साथ 5, 2 के साथ 1, 8 के साथ 7 और 1 के साथ 0 लग जाए। ये कैसे करके आ रहा है, यहाँ से हम देखेंगे। ये टोटल और ये क्लोज 6 बना, तो ये टोटल क्लोज 5 बना के एक पेयर बना दिया उसने। ये रेड और ग्रीन मैंने अलग अलग किए हुए हैं, ठीक है जी। पहला 6 बना तो ग्रीन में ये 5 बना के उसने एक पेयर बनाया। फिर 7 5 से 2 बना, तो ये 5 6 से 1 बना के उसने फिर पेयर बनाया। फिर उसने 3 5 से 8 बनाया, तो 2 5 से 7 बना के उसको फिर पेयर बनाया।
اب 1 0 سے ایک 1 بنا ہے، تو اب یہاں پہ 0 بن جائے تو یہ 8 پڑا ہے سر جی، 2 لگ کے 0 بن جائے تو یہ پیئر پورے ہو جائیں، کمپلیٹ 4 پیئر ہو جائیں، 6 5 کے ساتھ 2 1 کے ساتھ 8 7 کے ساتھ 1 0 کے ساتھ، تو یہ 2 لگ جائے یہاں پہ کلوز میں، ٹھیک ہے سر۔ اگر 2 کلوز میں لگتا ہے سر، انشاءاللہ باذن اللہ، اللہ کے حکم سے میں محنت کروں گا، اللہ کے حکم سے کہہ رہا ہوں، میں اپنی کیا کہتے ہیں کہ یعنی اپنے فخر سے نہیں کہہ رہا، اللہ کے رحم سے کہہ رہا ہوں، ایک ہی نمبر ہوگا اس دفعہ، ایک ہی ٹوٹل ہوگا، اسی فگر کے نزدیک سب اراؤنڈ اس کے فگر کے ارد گرد ہی گیم گھومیں گی، کیونکہ یہاں پہ میں نے ایک سسٹم پکڑا ہے، میں اس کو ابھی فی الحال فائنل نہیں کیا اور اس کو میں فائنل کر رہا ہوں، اور وہ سسٹم ایسا ہے کہ جو فگر کلوز میں آئے گا پورے کا پورا نمبر اس کو ایڈجسٹ کرے گا، اسی فگر کو، جب اس فگر کو ایڈجسٹ کرے گا تو اونلی 1 نمبر، نہ اس کا آلٹر، نہ دوسرا، نہ تیسرا، تو یہ 2 کے ساتھ ایک ہی نمبر بنے گا، اگر اللہ نے چاہا تو۔ اللہ نے لک نے ساتھ دیا، کیونکہ لک بہت بڑا میٹر ہے میرے بھائی، نہیں تو پچھلی دفعہ جو پکڑا تھا سسٹم آپ کے سامنے ہی ہے کہ وہی سسٹم میں نے کھیلا ہے، 6 کو 6 4 کو 4، اس کے اندر نیچے ہی آ جائیں 2 کو 2 5 کو 5، وہی سسٹم میں نے یہاں پہ بنا کے کھیلا ہے۔ پھر یہ یہاں سے جو آ رہا تھا کہ 6 کو 6 2 کو 2 2 کو 2، وہی اس نے یہاں پہ کیا ہے جو میں نے مسٹیک یہاں پہ کی اپنے فگر کی، تو 6 کو 6 2 کو 2 اور یہ 3 کو 3، ہر چیز پکڑ لی تھی، لیکن بائی مسٹیک فگر کا جو لاسٹ کا فگر تھا وہ بہت خوبصورت تھا 2 میرے حساب سے، اس کی وجہ سے ساری گیم خراب ہوئی، اور پلس جو میں نے ٹوٹل بنایا تھا کہ ٹوٹل بنا کے آ رہا ہے تو 3 4 ٹوٹل تھے، ان کی وجہ سے تھوڑا مسئلہ بن گیا، لیکن انشاءاللہ اس دفعہ کوشش کریں گے کہ یہاں پر ٹوٹل اور فگر ایڈجسٹ ہو۔ یہاں پہ ٹوٹل کی بھی شاٹ بہت خوبصورت رکھی ہے اس نے، اگر یہ 2 لگتا ہے تو اس کے ساتھ ٹوٹل کی شاٹ بھی بڑی بہترین ہے یہاں پر، ٹھیک ہے سر۔ وہ ٹوٹل اور یہ لاسٹ کا فگر بالکل سیم اسی طریقے سے ایڈجسٹ ہوں گی، جیسے یہ ایک شاٹ بنی ہے نا، یہ والی، یہ آپ کا کدھر گیا آپ کا یہ والا، سوری، یہ جیسے 6 کھیلا تو یہ یہاں پہ 6 بنایا، 2 کھیلا تو یہاں پہ 2 بنایا، تو اسی طرح جو یہاں پہ فگر آئے گا، جو 2 ہم رکھ رہے ہیں، اگر 2 آتا ہے، اگر 3 آتا تو پھر اور بنے گا کچھ، لیکن اگر 2 آتا ہے تو ٹھیک ہے، ایک تو راؤنڈ بن جائے گی 4 3 2 کی، ٹھیک ہے، اور اللہ آپ کا بھلا کرے۔ پھر دوسری چیز جو بنے گی وہ اسی طرح ایڈجسٹ ہو کے آئے گی، ایڈجسٹ ہوئے گی تو یہ جیسے یہ اپنا یہ 2 کھیل کے یہ 2 بنایا، یہ پتہ نہیں تھا کون سا پیئر کھیل کے تو پھر 2 بنے گا، لیکن یہاں پہ وہ اس چیز کو کلیئر کر رہا ہے کہ 2 کے ساتھ کون سا پیئر لگے گا، کس فگر کے ساتھ پیئر بنے گا، تو یہ ایڈجسٹمنٹ ہوگی انشاءاللہ۔ جب یہ ہوگی تو انشاءاللہ تعالی ہم اس کو ون بھی کریں گے، ون تو ہم نے کرنا ہے ایک دن انشاءاللہ، اللہ نے چاہا تو، بس 2 3 باریاں ہو گئی ہیں، ایسے ہاتھ سے نکل جاتا ہے، کوئی نہ کوئی مسٹیک ہو جاتی ہے، تو ٹھیک ہے دوستو، اپنے نئے دوستوں سے جنہوں نے مجھے سبسکرائب کیا پچھلی گیم میں، ان سے، اور جو نئے دوست دیکھ رہے ہیں اس وقت واچ کر رہے ہیں، ان سے ریکویسٹ ہے کہ اس کو لائک بھی پلیز کریں۔ ایک تو جب سبسکرائب آپ کر لیں تو آپ کو نوٹیفیکیشن ٹائم پر اسی وقت جب میں ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں سیم مومنٹ آپ کے پاس پہنچ جاتی ہے ویڈیو، تو یہ خوبصورتی ہے سبسکرائب کرنے کی۔ اور دوسرا، جب آپ لوگ اس کو سبسکرائب کرتے ہیں اور کمنٹس پاس کرتے ہیں یا لائک کرتے ہیں تو مجھے ایک حوصلہ اور ایک سمجھ لیں کہ اس اپریسیشن سے مجھے ایک ہمت ملتی ہے اور نئی چیز بنانے کی۔ اگر آپ میرے پرانی ویڈیو کو دیکھیں، جتنے بھی ویڈیوز میں نے بنایا، 125-26 ویڈیو میرے بنے ہوئے ہیں سارے میرے چینل میں، کوئی بھی ویڈیو میں نے لاجک کے بغیر نہیں بنایا، لیکن یہ اللہ کی کرنی ہے کہ جب لگنا ہے، قسمت نہیں ہے تو ساتھ دیتی تو نہیں لگتا، نہیں تو پچھلی دفعہ اس سال میں 3 4 نمبر تو لگے ہیں، لیکن ابھی بس 3 4 دن نمبروں سے ہماری گیم یعنی فیل ہو رہی ہے، لیکن انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اس دفعہ اللہ کرے فیل نہ ہو اور ہم اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ ون کریں۔ تو ٹھیک ہے جی، وش یو گڈ لک آل، سب دوستوں کے لیے دعا کرتا ہوں، بی ہیپی، بی پازیٹیو۔ نمبر میرا یہ ڈسپلے ہو رہا ہے یہاں پر، یہ نمبر ہے میرا واٹس ایپ کا، اور یہ میرے چینل کا نام ہے۔ اگر کوئی ممبرشپ اختیار کرنا چاہے، اگر کسی کو خوشی کے ساتھ آنا چاہے تو بسم اللہ، اس کے لیے میں نے آپ کو پروسیجر بتایا وہ آلریڈی 300 ریال، ٹھیک ہے جی۔
نہیں اگر آنا چاہے تو اس کی خوشی کی بات ہے، وہ یہاں سے انجوائے کر سکتا ہے، انٹرٹین ہو سکتا ہے میری ویڈیوز کے ساتھ۔ تو ادھر بھی میں اپنی ایمانداری کے ساتھ بناتا ہوں، لیکن میں اسپیشلی جو 1-2 نمبر بناتا ہوں وہ اپنے ممبران کے لیے ہوتے ہیں۔ تو ٹھیک ہے سی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ کسی اچھی خوبصورت ویڈیو کے ساتھ۔